स्वीडन से आरिफ कसाना का सलाम कबूल कीजिए। बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं कि स्वीडन में वर्क परमिट कैसे मिल सकता है या स्वीडन में काम कैसे मिल सकता है और इसकी बुनियाद पे स्वीडन लोग जो हैं वो कैसे आ सकते हैं। और बहुत से लोग जो हैं वो राब्ता करते हैं, वो कहते हैं जी कि हमें यहाँ पे वर्क परमिट ले दें या हमें काम ले दें या हम स्वीडन आना चाहते हैं। तो उनकी मालूमात के लिए ये मैं कहना चाहूँगा कि मैं ना तो कंसल्टेंट हूँ, ना ही मैं इस हवाले से कोई आपकी मदद कर सकता हूँ। मैं जो मालूमात हैं वो आपको दे सकता हूँ। और लोग ये जानना चाहते हैं कि स्वीडन में वर्क परमिट लेने का तरीकाकार क्या है, किन लोगों को वर्क परमिट लेने की ज़रूरत नहीं है और किन लोगों को वर्क परमिट लेने की ज़रूरत है, और अगर वर्क परमिट लेने की ज़रूरत हो तो वो दरख्वास्त देने का तरीकाकार क्या है, उसमें कितना वक्त लगता है, उसमें फ़ैसला कब होता है, उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, उनकी फ़ीस कितनी है। इन तमाम सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा कि स्वीडन में वर्क परमिट लेने का तरीकाकार क्या है और कौन कौन से उसके मराहल हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि वो लोग जिनको स्वीडन में काम करने के लिए वर्क परमिट की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले वो लोग जिनके पास यहाँ पे परमानेंट रेजिडेंसशिप है, मुस्तकिल रहने का वीज़ा है, उनको वर्क परमिट की कोई ज़रूरत नहीं है। वो जो है वो इसके बगैर जो है वो यहाँ रह भी सकते हैं और काम भी तलाश कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पे वो स्टूडेंट्स जिनको यहाँ पे रेजिडेंस परमिट दिया गया हो, आला तालीम के लिए आए हों, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, उनको भी ज़रूरत नहीं है। तीसरा वो कि जिनको स्पेशल रेजिडेंस परमिट दिया गया हो किसी ख़ास बुनियाद पे, जैसे जो रिसर्चर्स आते हैं अगर उनको दिया जाए तो उनको भी ज़रूरत नहीं होती। चौथा जो स्वीडन में असाइलम सीकर्स हैं उनको ज़रूरत नहीं है। पांचवा जो यूरोपीय यूनियन के शहरी हैं, EU सिटीजन्स, उनको भी जो है वो ज़रूरत नहीं है। छठे वो जिनके पास रेजिडेंस एंड वर्क परमिट हो या आर्जी तौर पे रहने का इजाज़तनामा हो, या जिनके पास जैसे सांबू वीज़ा होता है, किसी के साथ लिव टुगेदर हैं, तो उस सूरत में भी उनको वर्क परमिट की जो है वो ज़रूरत नहीं होती। सातवां वो जो सीजनल वर्कर है, मौसम के मुताबिक काम करने के लिए आते हैं, जिस गर्मियों में लोग यहाँ पे आते हैं स्ट्रॉबेरीज़ वगैरह उठाने के लिए, या जो किसी रिसर्च के लिए आते हैं, उनको भी जो है इस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। और आठवीं जो है वो शिक उन लोगों के लिए है जिनको वर्क परमिट की ज़रूरत नहीं है, जो वर्किंग हॉलीडे वीज़ा पे आते हैं और जिनकी उम्र 30 साल से कम और 18 से ज़्यादा है। यानी 18 से 30 साल के लोग जो वर्किंग हॉलीडे वीज़ा पे आते हैं और जिनका ताल्लुक़ ऑस्ट्रेलिया, हांगकांग, कनाडा, जापान, न्यूजीलैंड और जनूबी कोरिया से है, तो इन लोगों को वर्क परमिट की ज़रूरत नहीं है। जो 8 कैटेगरीज मैंने बताई हैं, बाकी सब को स्वीडन में रहने के लिए, काम करने के लिए वर्क परमिट की ज़रूरत होगी। अब इसके लिए वर्क परमिट के लिए तरीकाकार क्या होगा? सबसे पहले तरीका कि आपको किसी जगह पे काम मिलना चाहिए। आप काम के लिए अप्लाई करें और काम अगर मिल जाता है और वो जिस इदारे ने आपको काम देना है वो आपको यस कर देता है, फिर इसके बाद एक वो मुआहदा लिखता है, तो मुआहदा होना ज़रूरी है। कॉन्ट्रैक्ट, सिर्फ जॉब ऑफर काफ़ी नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट जिसमें लिखा हो कि आपने कितने घंटे काम करना है, आपकी कितनी तनख्वाह है, यानी आपको काम मिलने का पूरा जो है वो मुआहदा। यूरोपीय यूनियन और EU के बाहर के ममालिक से जो लोग स्वीडन में जॉब के लिए आएँ, तो उनके जॉब के लिए जो इश्तहार है वो स्वीडन और यूरोपीय यूनियन और स्विट्ज़रलैंड में कम से कम 10 दिन पहले जो है वो शाया होना ज़रूरी है। उस इश्तहार के 10 दिन के शाया होने के बाद जो है वो कॉन्ट्रैक्ट साइन हो। अगर उससे पहले हो तो मसला बन जाएगा, वो माइग्रेशन बोर्ड उसको रिफ्यूज़ करेगा। और कई लोगों के साथ ऐसे हुआ है कि वो किसी कंपनी में होते हैं, कंपनी से बात करते हैं, कंपनी कहती है कि ठीक है जी आप आ जाएं, हम आपको जॉब देते हैं। अब जो स्वीडिश कंपनी है वो उनको बॉस को इन चीज़ों का इल्म नहीं होता, ये आप लोगों ने इसको चेक करना है। तो इस चीज़ का जो है वो ख़ास ख्याल रखना जो है वो ज़रूरी है। तीसरा ये कि वो जो काम है जिसके लिए आप अप्लाई करके जिस पे आपको कॉन्ट्रैक्ट मिला है, वो जो यहाँ का जो दफ्तर रोज़गार है, आरबेस फॉर मेडलिंग, उनकी जो वेबसाइट है, उनके जो खाली असामियों का होता है सिस्टम, उसमें वो इश्तार ज़रूर शाया होना चाहिए। और चौथा ये है कि जो कॉन्ट्रैक्ट है ये दोनों के उस पर दस्तखत होने चाहिए, जो मुलाजमत हासिल कर रहा है और जो मुलाजमत दे रहा है। ये इलेक्ट्रॉनिकली भी हो सकता है, लेकिन अगर पेपर की सूरत में है तो ये ज़रूर हो। और इसके बाद ये है कि जब ये चीज़ें हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाएगा,
تو پھر جو آپ کا امپلائر ہے جو آپ کو جاب دے رہا ہے وہ مائگریشن بورڈ کے پاس درخواست بھیجے گا. ہاں اس میں جو لوگ سویڈن کے باہر کام کر رہے ہیں یا سویڈش کمپنیاں جو باہر میں کام کر رہی ہیں ان کے لیے تھوڑے مختلف قوانین ہیں. بہرحال جب آپ کا امپلائر مائگریشن بورڈ کو اپلائی کرے گا تو اس میں وہ آپ کا نام، تاریخ پیدائش، آپ کی شہریت سٹیزن شپ اور آپ کا ای میل وغیرہ وہ سارا اس میں لکھ دے گا. اور وہ جو ای میل آپ نے اس کو دینا ہے وہ کوشش کریں کہ آپ کا پرائیویٹ ای میل ہو. اگر آپ کمپنی کا ای میل دیں گے تو ہو سکتا ہے آپ اس پہ ایکسیس نہ کر سکیں، تو پرائیویٹ ای میل ہونا چاہیے کیونکہ مائگریشن بورڈ نے اسی ای میل پہ آپ کانٹیکٹ کرنا ہے. تو وہ ای میل جو ہے وہ ضروری ہے. جب مائگریشن بورڈ کے پاس یہ اپلیکیشن چلی جائے گی آپ کا جو امپلائر ہے اس کی طرف سے، تو پھر وہ آپ کو ای میل کریں گے اور آپ کو ای میل کر کے مائگریشن بورڈ یہ بتائے گا کہ آپ کی اپلیکیشن آ گئی ہے، اب ہم اس کو پروسیس کر رہے ہیں. اگر مائگریشن بورڈ کو مزید معلومات کی ضرورت ہوگی تو آپ وہ معلومات ان کو فراہم کر دیں گے. ہاں اگر اس سٹیج پہ آپ اپنے کسی فیملی ممبر کو بھی بلانا چاہتے ہیں اپنے ساتھ تو آپ جو ہے اس کی اپلیکیشن بھی اس وقت ڈال سکتے ہیں، ان کو دے سکتے ہیں کہ جی میں اپنی فیملی کے یہ ممبرز ہیں، وائف ہے یا بچے ہیں، میں ان کو بلانا چاہتا ہوں. اب اس کے لیے آپ کو ڈاکومنٹس کون سے جو ہے وہ تیار کرنے ہیں. تو ڈاکومنٹس سب سے پہلے جیسے کہا سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے کہ جو کانٹریکٹ ہے دستخط شدہ دونوں کی جانب سے وہ ہونا چاہیے. اس کے بعد جو ہے وہ پاسپورٹ کی جو ہے وہ کاپی آپ نے دینی ہے اور کوشش کریں کہ پاسپورٹ تھوڑی لمبی مدت کے لیے ویلڈ ہو. اگر وہ جلد ختم ہو رہا ہے تو بہتر ہے کہ آپ نے آپ پاسپورٹ بنوا لیں کیونکہ اس میں بعض اوقات ڈیلے بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے فیس ادا کرنی ہے. ورک پرمٹ کی فیس جو ہے وہ عمومی طور پہ 2200 ہے، بعض میں شاید کچھ کم زیادہ ہو لیکن جنرل فی 2200 ہے. اور اگر آپ نے فیملی ممبر کو شامل کیا تو اس کی 1500 ہے. اور اگر 18 سال سے چھوٹے بچے ہیں تو ان کی فیس 750 ہے. تو یہ ساری چیزوں کی جو فی ہے آپ آن لائن پے کر سکتے ہیں. آپ جس ملک میں ہیں وہاں پہ جو سویڈش ایمبیسی ہے اس کا آپ ویب سائٹ پہ جا کے ان سے معلومات لیں اور آن لائن جو اپلائی کر دیں. صرف جاپان کے جو لوگ ہیں ان کو ورک پرمٹ کے لیے فی کی دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ فری جو ہے وہ آ سکتے ہیں. اب بہت بڑا سوال لوگ پوچھتے ہیں کہ اس میں ٹائم کتنا لگتا ہے. بہت سے لوگوں نے رابطہ کیا جی ہم سویڈن موو ہونا چاہتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو بلانا چاہتے ہیں. ایک دوست ہیں انہوں نے فرانس سے رابطہ کیا، ایک اور دوست ہیں کسی یورپی ملک سے. تو یا ہم آ کے یہاں پہ اپنا کاروبار شروع کر کے بلانا چاہتے ہیں، ہمیں وقت کتنا لگے گا. تو وقت کی جو ہے یہ کافی جو ہے وہ اس کو تفصیل کو جاننا ضروری ہے. سب سے پہلے یہ ہے کہ فیس دینے کے بعد مائگریشن بورڈ آپ کی درخواست کا جائزہ لے گا. جتنی درخواست آپ کی مکمل ہوگی، تمام دستاویزات ہوں گی، اس میں کوئی الجھن نہیں ہوگی، اتنی جلدی کام ہوگا. اگر اس میں مسنگ چیزیں ہیں، اگر یہ کسی جگہ آپ نے دستخط بھی نہیں کیا نا تو یہ بھی مسئلہ ہو جاتا ہے. دستخط، ڈیٹ اور اس میں تمام چیزیں آپ نے صحیح فل کی ہیں، ٹو دی پوائنٹ کی ہیں تمام چیزیں، تو کام جلدی ہو سکتا ہے. اب دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے آن لائن اپلائی کیا ہے تو آپ کا فیصلہ جلدی ہو جائے گا. اب اس میں جو ٹائم ہے اس پہ بہت سی چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں. آپ نے کس قسم کے جاب کے لیے اپلائی کیا ہے اور آپ نے کس کمپنی سے کیا ہے. بعض کمپنیاں جو مائگریشن بورڈ کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں وہ سرٹیفائڈ کمپنی ہیں، ان کے معاہدے ہوتے ہیں، ان کی بہت جلدی جو ہو جاتا ہے. اگر چھوٹی کمپنی اس کے لیے مشکل ہے. اور ابھی میں آپ کو سیلف امپلائی کا بھی بتاتا ہوں. تو سب سے پہلی تو چیز یہ ہے کہ جو پہلی دفعہ اگر آپ اپلائی کر رہے ہیں اور سرٹیفائڈ کمپنی ہے، یعنی آپ کا اپنا بزنس نہیں ہے، سیلف امپلائی نہیں ہے، کسی سرٹیفائڈ کمپنی میں ہے، تو پھر 3 سے 12 مہینے لگ سکتے ہیں. لیکن اگر وہ آپ کی سرٹیفائڈ کمپنی جو ہے وہ مائگریشن بورڈ کے ساتھ اس کا معاہدہ ہے، رجسٹرڈ ہے، تو اس میں اور بھی کم ٹائم لگ سکتا ہے. اور ان کا جو ہے فاسٹ ٹریک پہ بھی ہو سکتا ہے. فاسٹ ٹریک میں 10 دن سے 46 دنوں میں بھی لوگوں کو جو ہے وہ ورک پرمٹ مل سکتا ہے. تو یہ ہے جو بڑی کمپنیاں، سرٹیفائڈ کمپنی جن کے ان کے ساتھ کانٹریکٹس ہیں. اور اس میں جو ہے کہ فرسٹ ٹائم اپلائی کریں تو جلدی ہوتا ہے. آپ نے ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کرنا ہے تو اس میں ٹائم لگے گا. اس میں بعض کمپنیز جو ہیں ان میں 5 مہینے سے 17 مہینے تک لگ سکتے ہیں. اب وہ لوگ آ جاتے ہیں جو اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں، جو کہتے ہیں جی ہم اپنا بزنس کر کے سیلف امپلائی کے طور پہ جو ہے وہ ورک پرمٹ کے لیے اپلائی کریں گے. تو ان لوگوں کے لیے یہ کہ پہلی مرتبہ ان کے 25 مہینے لگ سکتے ہیں. یہ ذہن میں یاد رکھی، یعنی 2 سال سے زیادہ لگ سکتے ہیں جو سیلف امپلائی یہاں پہ ورک پرمٹ کے لیے اپلائی کریں. اور جب وہ ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کریں توسیع کے لیے، تو اس میں جو ہے وہ 27 مہینے جو ہے وہ لگ سکتے ہیں.
تو یہ جب سارا پروسیس ہو جائے گا، وقت آپ کا گزر جائے گا اور آپ کی اپلیکیشن منظور ہو جائے گی، تو پھر وہ جو ای میل آپ نے دیا ہوا ہے اسی ای میل پہ مائیگریشن بورڈ کی جانب سے آپ کو ای میل آئے گی. اس لیے اس ای میل کو چیک کرتے رہیں. بعض اوقات وہ ان باکس میں نہیں آتی، وہ اسپام میں بھی آ جاتی ہے، تو اس کو بھی دیکھتے رہیں کہ وہ ای میل آپ کی جو ہے وہ کہیں وہاں نہ ہو. ای میل میں آ کے وہ آپ کو اگلے آنے والے تمام مراحل کی تفصیل بتائیں گے کہ اب آپ نے کیا کرنا ہے. پھر آپ کو وہ بلا سکتے ہیں، آپ جو سویڈش ایمبیسی ہے وہاں پہ آپ کی تصویر لے سکتے ہیں، فنگر پرنٹ وغیرہ لیں گے، کیونکہ اگر آپ نے 3 مہینے سے زیادہ دیر کے لیے آپ نے یہاں پہ کام کرنا ہے تو پھر آپ کو کارڈ ایشو کیا جائے گا، تو اس کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے. جن ممالک سے جو لوگ سویڈن میں بغیر ویزے کے آ سکتے ہیں وہ یہاں پہ آ کے مائیگریشن بورڈ کے پاس جا کے جو ہے یہ پروسیس جو ہے وہ مکمل کر سکتے ہیں. تو جب آپ فنگر پرنٹ وغیرہ دے لیں اور تصویر آپ کی ہو جائے تو پھر یہ 4 ہفتے کے اندر اندر آپ کو کارڈ مل سکتا ہے، اور پھر آپ جناب سویڈن آ سکتے ہیں، یہاں پہ رہ سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں. تو جن تمام لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے یا جو اپلائی کر رہے ہیں ان تمام کے لیے نیک خواہشات ہیں. بیسٹ آف لک. سویڈن میں آئیے اور اپنی زندگی جو ہے وہ انجوائے کیجیے، اور اس خوبصورت ملک کے ایک خوشحال معاشرے کے شہری بھی آپ بن سکتے ہیں. اور پھر آپ یہاں پہ آپ کو، مجھے امید ہے کہ آپ کا وقت اچھا گزرے گا. آپ سب کے لیے نیک خواہشات ہیں. اپنا خیال رکھیے اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.